یادِ مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یادِ مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یادِ مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے بس کیے سجا ہاتھ لڑا کے جھنڈا بنا کے کہہ دیجئے یادیں مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یادیں مصطفیٰ ایسی بس گئی ہے سینے میں، یادیں مصطفیٰ سینے میں، جسم ہو کہیں اپنا دل تو رہتا ہے مدینے میں، جسم ہو کہیں اپنا دل تو رہتا ہے مدینے میں، جسم ہو کہیں اپنا دل تو رہتا ہے مدینے میں، جسم ہو کہیں اپنا میرے کملی والے کا گھر تو ہے مدینے میں۔ شعر سنیے گا، دوسری لائن سن کے عاشق خود ہی ہاتھوں کو اٹھائیں گے۔ خوبصورت بات ہے، ذرا پیار سے کہیں سبحان اللہ، جتنا مجمع بلند آواز میں کہتے سبحان اللہ، سنیے گا۔ میرے کملی والے کا گھر تو ہے مدینے میں، ہاں مگر وہ رہتے ہیں ان عاشقوں کے سینے میں، عاشقوں کے سینے میں۔ نعرہ رسالت، ہم اگر وہ رہتے ہیں ان عاشقوں کے سینے میں، ہم اگر وہ رہتے ہیں۔ میں تو خیر مانگتا ہوں، کیا اوقات ہے قسمیں، بادشاہ بھی جاتے ہیں ارے مانگنے مدینے میں، بادشاہ بھی جاتے ہیں ارے مانگنے مدینے میں، بادشاہ بھی جاتے ہیں مانگنے پہ جاتے۔ کون ہے یہ دیوانہ حاصل کلام مرکزی شعر، اسناد کا مرکزی شعر پڑھ رہا ہوں، دوسری لائن سن کے کوئی ہاتھ نیچے رہا، میں سمجھوں گا میری بات کو کسی کو، میری بات یہ کسی کو سمجھ نہیں ہے، سنیے گا انشاءاللہ آپ کا ایمان تازہ ہوگا۔ کون ہے یہ دیوانہ کہ حشر میں بھی کہتا ہے میں نے جانا ہے مدینے میں، حشر میں بھی کہتا ہے میں نے جانا
जाना है मदीने में, हश्र में भी कहता है। कौन है ये दीवाना, कैसा है ये दीवाना। या अल्लाह, जरा सजा हाथ चुके गए मेरे साथ, इसी साल मदीने पहुंच गए। दोनों हाथों को लड़ा के झंडा बना के कह दीजिए, हश्र में भी कहता है मैंने जाना है मदीने में, हश्र में भी कहता है मैंने जाना है।